آئی جب قریب بلا لوٹ کے بنت زہرا تو قبر عباس پہ زینب نے کیا یہ نوحہ. سنو, ایک بہن نے جو شام میں گزرنے والے مصیبتیں اپنے بھائی کو سنائی ہیں, وہ سنو. ارے تو اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی. ارے تیری شخص اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی, تو اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی. ارے کبھی اسرب تو کبھی سوئے نجف دیکھتے تھے, ارے کبھی تیرے کٹ شانوں کی طرف دیکھتے تھے. ارے شیخ نے اکبر کے کلیجے سے نکالی برچھی, تو اگر ہو